वेलकम बैक। तो आगाज़ में आपको बताएं, पाक सऊदी माहरे का दूसरे अरब मुल्क भी हिस्सा बनना चाहते हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार की लंदन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू, कहा दोनों मुल्कों में पहले से गैर रस्मी इंतज़ाम था, बाज़ाबता माहिदा हो गया। पाकिस्तान पर जब भी मुश्किल वक्त आया सऊदी अरब हमेशा साथ खड़ा रहा। हरमैन अल शरीफैन के लिए हर मुसलमान जान कुर्बान करने के लिए तैयार रहता है। माहिरे के बाद दोनों जानिब खुशी है। हिस्टोरिक पैक्ट बिटवीन द टू कंट्रीज। हमेशा से हमारा जो इनफॉर्मल अरेंजमेंट रहा है सऊदी अरेबिया के हवाले जो हरमैन शरीफैन के हवाले से, उसी पे एक फॉर्मल एग्रीमेंट साइन हुआ है। काफी कंट्रीज का डिजायर है इस डेवलपमेंट के बाद कि वो भी इस तरह के कोई अरेंजमेंट करें। ये ओवरनाइट साइन नहीं हो गया, इस पे कई महीने लगे हैं। दोनों साइड बहुत खुश हैं। पाकिस्तान के ऊपर मुश्किल वक्त जब आया सऊदी हमारे साथ हमेशा खड़ा रहा है। सैंक्शन के बाद उनकी जो सपोर्ट थी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। IMF का प्रोग्राम के लिए आपको सपोर्ट चाहिए थी, उसमें भी सऊदी ने बहुत बड़ा एक रोल अदा किया। एवरी मुस्लिम हरमैन शरीफैन के लिए कुर्बान होने के लिए तैयार होते हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान माहिदा तारीखी है, इसकी मिसाल कम ही मिलती है। पाकिस्तान और सऊदी अरब दोनों इस्लामी मुल्क हैं। माहिदे में शामिल एक मुल्क मिलिट्री पावर है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू, कहा पाकिस्तान मार्का हक में अपने से बड़े मुल्क पर हावी रहा। पाकिस्तान पर हमला सऊदी अरब पर हमला तस्वुर किया जाएगा। भारत पाकिस्तान पर हमला करेगा तो उन्हें पता है ये सऊदी अरब पर हमला होगा। इसराइल को भी मालूम है सऊदी अरब पर हमला पाकिस्तान पर हमला तस्वुर होगा। वो ऐसी कुव्वतों का आपस में बड़ा यूनिक वायदा है जिसकी मिसाल कम ही मिलती है। दोनों मुल्क जो है वो इस्लामी मुल्क हैं। एक तरफ एक अपने से 5 गुना बड़े मुल्क को उन्होंने जो है वो मार्का हक में ये साबित किया है कि वो एक मुअस्सर मिलिट्री माइट है। दूसरा मुल्क जो है वो एक बड़ी इकोनॉमिक पावर है। डिक्लेयर किया गया है कि पाकिस्तान पे हमला सऊदी अरब पे हमला तस्वर होगा। इंडिया को अब इसके ऊपर कोई गलतफहमी है। इसराइल को पता है ना कि एक कुव्वत को टेक ऑन नहीं किया जा सकता। उसे पता है पाकिस्तान पे हमले का जवाब किस तरह का हो सकता है। जो हमारा मिसाइल सिस्टम है, लड़ाका जेट एयरक्राफ्ट में हमने जो जिद्दत जो है वो हासिल की है, तो उस जिद्दत, उस इन्वेंशन की जो न्यू हाइट्स हैं, इनको हम हासिल कर सकते हैं, लेकिन शायद इसलिए हासिल ना कर सके थे क्योंकि हमारे पास वो सरमाया नहीं है। तो जब आप ये दोनों चीज़ें मिलेंगी तो शायद आने वाले सालों में हम उस लेवल पे पहुंच जाएं कि फिर किसी को ये ज़हमत करनी ही ना पड़े कि वो हमारे खिलाफ अग्रेशन करे। दिफाई माहिरे में दीगर खलीजी मुल्कों के लिए भी दरवाजे खुले हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का अल जज़ीरा TV को इंटरव्यू, कहा किसी दूसरे खलीजी मुल्क ने चाहा तो उसे भी माहिरे में शामिल करने पर गौर कर सकते हैं। सलामती काउंसिल ने ईरान पर पाबंदियां ख़त्म करने की करारदाद मुस्तरद कर दी। ईरान पर इक़्तिसादी पाबंदियां बरकरार रखने का फैसला। पाकिस्तान ने खबरदार किया डिप्लोमेसी और धमकियां एक साथ नहीं चल सकती। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने इजलास से खिताब में कहा ईरान पड़ोसी और दोस्त मुल्क है, खित्ते को अदम इस्तेहकाम में धकेलने वाले किसी इक़दाम के हिमायत नहीं करेंगे। डिप्लोमेसी से काम लेना होगा। As an immediate neighbor and friend of Iran, we do not favor any action which risks destabilizing a region that is already mired in multiple crises. This region cannot afford further tensions. We believe that even at this stage, diplomacy should be given a chance. We must prioritize this approach and never give up on a peaceful, negotiated settlement. And let me emphasize that diplomacy and intimidation do not go together. Diplomacy has delivered previously, and with the necessary sagacity and pragmatism, it can certainly deliver again. मक्का और मदीना का दिफा करना हर पाकिस्तानी फ़र्ज समझता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं सऊदी अरब से दिफाई माहिदा दोनों मुल्कों के लिए अहम है। एक मुल्क पर हमला हुआ तो दोनों पर तस्वुर होगा। भारत को मार्के हक में हराने से पाकिस्तान की दिफाई ताकत दुनिया ने देखी है। पाक सऊदी अरब दिफाई माहिदे को खिराजी तहसीन पेश करने के लिए मुल्क भर की तरह लाहौर में भी खुसूसी इज्तिमात का अहतमाम किया गया। मारूफ मजहबी रहनुमाओं ने दिफाई माहिदे के बायस इसराइल पर
اسرائیل پریشان ہے، پوری قوم خادم حرمین شریفین وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ساتھ کھڑی ہے۔ لاہور میں بادشاہ مسجد میں پاک سعودیہ دفاعی معاہدے کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے نماز جمعہ سے پہلے اظہار تشکر کی تقریب منعقد ہوئی۔ رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا کہ تحفظ حرمین ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ پوری قوم وزیر اعظم شہباز شریف، سعودی ولی عہد اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو سلام پیش کرتی ہے۔ حرمین شریفین کی سیکورٹی کی ذمہ داری پاکستان کو ملی ہے۔ میری قوم تمہیں مبارک ہو۔ فتنۃ الخوارج کو یہ میں بتا دینا چاہتا ہوں، اگر تم اپنی افواج پر اٹیک کرتے ہو تم گناہ کبیرہ کے مرتکب پائے جاتے ہو۔ پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین علامہ طاہر اشرفی نے گرینڈ جامعہ مسجد بیریا ٹاؤن لاہور میں جمعہ کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اس معاہدے نے گریٹر اسرائیل کو زمین کی تہہ میں دفن کر دیا۔ نیتنیاہو ہر دوسرے دن بات کرتا تھا گریٹر اسرائیل، الحمدللہ اس معاہدے نے اس گریٹر اسرائیل کو زمین کے نیچے دفن کر دیا۔ مذہبی شخصیات کا کہنا تھا کہ قطر پر حملہ نے مسلم امہ کی آنکھیں کھول دیں۔ پاکستان کی بنیاد کلمہ طیبہ پر ہے، اس لیے اللہ نے حرمین شریفین کی حفاظت کا اعزاز ہمیں عطا کیا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر خواجہ نصیر کے ساتھ الماس احمد خان، ایئر وائی نیوز، لاہور۔ سی ڈی اے کی جانب سے اسلام آباد میں شاندار چراغاں، سعودی عرب اور پاکستان کے تاریخی دفاعی معاہدے کی خوشی میں برقی کمکمیں روشن، شہر بھر کی سڑکیں اور اہم عمارتیں سبز اور سفید روشنیوں سے سجائی گئی ہیں۔ ترجمان سی ڈی اے نے بتایا اسلام آباد میں چراغاں 23 ستمبر تک جاری رہے گا۔ سعودی عرب کے قومی دن پر 23 ستمبر کو دفاعی دارالحکومت مزید سجایا جائے گا۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی پاکستان اور سعودی عرب دفاعی معاہدے پر مبارکباد۔ اعلامیے کے مطابق معاہدہ دونوں ملکوں کے تعلقات مضبوط بنانے کے سلسلے میں ایک اہم قدم ہے۔ سعودی عرب کے خلاف جارحیت کو ہمیشہ امت مسلمہ کے خلاف جارحیت سمجھا گیا۔ معاہدے کے تحت کسی ایک ملک پر حملہ دونوں پر حملہ تصور ہوگا۔ خضدار میں پیپلز پارٹی کے رہنما سینیٹر آغا شکیل دورانی کے گھر دستی بم حملے میں 7 سیکیورٹی گارڈ زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو خضدار ٹیچنگ اسپتال پہنچا دیا گیا۔ حملہ آور دستی بم پھینک کے فرار ہو گئے۔ پولیس نے ناکہ بندی کر کے تلاش شروع کر دی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے کہا ہے، خضدار میں پی پی رہنما آغا شکیل دورانی کے گھر پر دستی بم حملہ افسوسناک ہے۔ بزدلانہ واقعات عوام اور قیادت کے حوصلے پست نہیں کر سکتے۔ زخمیوں کی صحت یابی کے لیے دعا گو ہوں۔ واقعے کی فوری تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ ضلع خیبر میں سی ٹی ڈی سے مقابلے میں 3 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ ترجمان سی ٹی ڈی نے بتایا ہلاک دہشت گرد چمکنی خودکش دھماکے کے ماسٹر مائنڈ تھے۔ دہشت گرد کمانڈر فضل نور ساتھیوں سمیت فرار ہو گیا۔ تلاش جاری ہے۔ دہشت گردوں کی موجودگی پر کارروائی کی گئی۔ دہشت گردوں کا تعلق کرک اور ننگرہار افغانستان سے تھا۔ دہشت گردوں کی شناخت محمد نعیم عرف عبد الناصر، محمد کریم اور نور کے ناموں سے ہوئی۔ ہلاک دہشت گردوں سے 3 SMGs، 12 میگزین اور دیگر اسلحہ برآمد ہوا۔ بھارتی فوج کے حاضر سروس افسر اور افغان باشندے پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہیں۔ ترجمان پاک فوج لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا جرمن جریدے کو انٹرویو۔ کہا پاکستان میں ہونے والے ہر حملے کے پیچھے بھارت ہے۔ مغرب کو یہ حقیقت تسلیم کرنی چاہیے کہ انڈیا دہشت گرد ریاست ہے۔ امریکہ نے مارکہ حق میں اہم کردار ادا کیا۔ Each and every incident of terrorism that happens in Pakistan, behind that is Indian support and its abetment. The base of operation is Afghanistan. The whole terrorism that is being done is being executed by the Indians over there. So Indians have a playbook of using terror as a tool of state. In Pakistan, their main tools are this Fitna Hindustan aka BLA and this Fitna Khawarij aka TTP. There is a lot of empirical evidence. A lot of these Afghans who are here, they are involved in terrorism. We believe as state that terrorist has no religion. There is no space for any Jaish, any private army or militia in the country. We don't believe that any person or any political leader has the capacity, has the authority to declare jihad by himself. USA played a very instructive role in the Marka Haq. President Trump showed path-breaking strategic leadership here. That is a very significant role that he played. ڈی جی رینجرز سندھ میجر جنرل محمد شمریز کا کراچی میں سائٹ سپر ہائی وے کا دورہ۔ ڈی جی رینجرز سے سائٹ سپر ہائی وے ایسوسی ایشن کے ممبران کی ملاقات۔ ڈی جی رینجرز نے کہا امن و امان کا قیام سندھ رینجرز کی اولین ترجیح ہے۔ دہشت گردی، جرائم اور غیر قانونی سرگرمیوں کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ پولیس اور دیگر اداروں کے ساتھ مل کر مسائل حل کریں گے۔ ملاقات میں تاجروں نے آپریشن بنیان مرصوص میں کامیابی پر افواج پاکستان اور اداروں کو خراج تحسین پیش کیا۔ تاجروں نے شہر میں امن کے لیے سندھ رینجرز کی کاوشوں کو سراہا۔ تاجروں نے واٹر مافیا
اسمگلنگ، منشیات اور جرائم کے خلاف آپریشنز کو خوشائن قرار دیا اور سندھ رینجرز سے ہر ممکن تعاون کا عزم دہرایا۔ اور امریکی صدر ٹرمپ بگرام ایئر بیس کی واپسی کے لیے کوشاں ہیں، کہتے ہیں افغانستان سے بات کر رہے ہیں، بگرام ایئر بیس کو کسی صورت نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، امریکی فوج کے انخلا کا طریقہ کار شرمناک تھا، چینی صدر سے اچھی گفتگو ہوئی، ٹک ٹاک ڈیل کی منظوری دی، امریکی سرمایہ کار تیار ہیں، معاہدے پر دستخط، رسمی کارروائی ہوگی، ٹک ٹاک کا فین ہوں، ڈیل امریکہ اور نوجوانوں کے لیے اہم ہے، آٹزم سے متعلق بڑی پیش رفت ہونے والی ہے۔ We'll see what happens with Bagram. We're talking to Afghanistan. It should have never been given up. It was the most embarrassing day in the history of our country. There was no reason to give it up. I was leaving Afghanistan. I was leaving. I was the one that got it down to 5,000 soldiers. But we were going to keep Bagram. It's one of the most powerful runways ever built in terms of weight, length, and load, what it could take, and we just gave it up for nothing. I had a great call with President Xi, and as you know, he approved the TikTok deal, and we're in the process. We have some great investors, some of the biggest in the world. President Xi and I had a long talk. We talked for almost 2 hours. The TikTok deal is well on its way, as you know, and the investors are getting ready. And I think China wanted to see it stay open too. They wanted to see it, and I can tell you the young people in our country wanted to see it stay open very badly. We're going to have something very, very big coming up soon on autism. Autism is totally out of control, and one of the most important things that, in my opinion, I had to do is to see what's going on. خبر دے رہے ہیں آپ کو کراچی گلشن حدید سے، جہاں گھر کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر مالک قتل، گھر کے مالک راؤ جاوید مسلح ملزمان کے تشدد سے جاں بحق ہوئے۔ علی محمد ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ علی بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ گلشن حدید قومی شاہراہ پر رہائشی اسکیم میں ملزمان جو مسلح ملزمان تھے وہ گھر میں داخل ہوئے اور گھر کے تمام افراد کو یرغمال بنا کر تشدد کر گھر میں جو قیمتی سامان تھا وہ چھین لیا ہے۔ مزاحمت کرنے پر گھر کے مالک جاوید تشدد میں جاں بحق ہوئے ہیں۔ پولیس کے مطابق جاں بحق شخص کی لاش جو ہے وہ اسپتال منتقل کی گئی ہے اور کرائم سین پر بھی پولیس پہنچ گئی ہے، اور اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ جو مسلح ملزمان تھے وہ قیمتی سامان چھین کر فرار ہو گئے ہیں، اور واقعے کے بعد پولیس علاقے میں پہنچی ہے اور جو جاں بحق ہونے والا شخص ہے اس کے رشتہ دار اور شہری بڑی تعداد میں پر واقعے کی جگہ پہنچے ہیں۔ اور یہ ٹھیک ہے، گلشن حدید کے قریب گھر میں ڈکیتی مزاحمت پر مالک قتل، علی محمد ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ خبر ہے فیصل آباد سے، جہاں پر سٹھیالہ میں شوہر کی فائرنگ سے بیوی اور باپ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ بات کریں گے قمر زمان، ہمارے ساتھ موجود ہے، آگاہ کیجیے قمر۔ جی بالکل، سرگودا روڈ بائی پاس کے قریب یہ سٹھیالہ گاؤں ہے، جہاں کا رہائشی سجاد علی نے آج الگ صبح گھریلو تنازع پر مشتعل ہو کر اپنے اہل خانہ پر انداز فائرنگ کر دی، جس سے اس کی 40 سالہ بیوی شازیہ اور 65 سالہ والد غلام فرید موقع پر جاں بحق ہو گئے، جبکہ ملزم کی 12 سالہ بیٹی طیبہ نور شدید زخمی ہو گئی، جسے علاج اسپتال منتقل کیا گیا ہے، جہاں اس کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ ملزم سجاد دوہرے قتل کے بعد فرار ہو گیا ہے، جبکہ تھانہ اسعد آباد پولیس نے جاں بحق ہونے والے خاتون اور اس کے سسر کی لاشیں علاج اسپتال منتقل کر دی ہیں۔ جی شکریہ آپ کا۔ لاہور فوڈ اتھارٹی کی ٹیم اور دفتر پر حملے کا معاملہ، پولیس نے 5 وکلاء سمیت 50 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ مقدمہ کار سرکار میں مداخلت، افسران پر تشدد، ہراساں کرنے پر درج کیا گیا۔ خواجہ رمضان مجید ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں، بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ لاہور کے علاقہ مسلم ٹاؤن میں فوڈ اتھارٹی کے ٹیم اور دفتر پر حملہ کیا گیا ہے، جس کے بعد پولیس نے 5 وکلاء سمیت 50 نامعلوم افراد پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ FIR میں کار سرکار میں مداخلت، افسران کو زد و کوب اور ہراساں کرنا اور جان سے مارنے کی دھمکیاں کے دفعات شامل کیے گئے ہیں۔ فوڈ اتھارٹی کے دفتر پر حملہ کرنے والے اہلکار کی وردیاں پھاڑنا اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں پہ موجود سیفٹی افسران تھے ان کو تشدد کا نشانہ بنانا سمیت جو اس طرح کی دفعات کے تحت اس تھانہ مسلم ٹاؤن کے اندر اس مقدمے کو درج کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ۔
कराची में मलीर कोट के करीब ट्रक ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक हादसे में मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जख्मी हुए, उन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसे के बाद मुश्तिल अफराद ने ट्रक पर पथराव किया और आग लगाने की कोशिश की। पुलिस ने ट्रक ड्राइवर को गिरफ्तार करके थाने मुंतकिल कर दिया। मुश्तिल अफराद के पथराव से ट्रक के शीशे टूट गए। पुलिस ने ट्रक को आग लगने से बचा लिया। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने 4 DSPs के खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। DSP सोहराब गोट, कलाकोट, खारादर और ईदगाह के खिलाफ मुख्तलिफ इल्ज़ामात हैं। आईजी सिंध ने तनवीर आलम ओढो को इंक्वायरी अफसर मुकर्रर कर दिया। DSP औरंगजेब खटक पर बहैसियत SHO सच्चल ज़मीनों पर कब्जे और ईरानी डीजल की फ़रोख्त में भी सहूलतकारी का इल्ज़ाम है। DSP कलाकोट आसिफ मुनव्वर पर मुनशियात, जुआ, गुटका, मावा और हफ्ता वसूली का इल्ज़ाम है। DSP खारादर शबीर अहमद ठेलों और चाय के होटल से वसूली में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम है। DSP ईदगाह ज़फ़र इकबाल बजोला पर गैर कानूनी पार्किंग और भत्ताखोरी का इल्ज़ाम है। चारों अफसरान पर लगने वाले इल्ज़ामात की तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया। सक्खर के नवाही इलाके सालेपट में ऊंटनी का पानी पीना जुर्म बन गया। बेरहम जमींदार ने महज पानी पीने के लिए आने पर न सिर्फ ऊंटनी की टांग काट दी बल्कि ऊंटनी को ट्रैक्टर से बांधकर अपनी ज़मीन से बाहर निकाल दिया। ऊंटनी के मालिक गुलाम मुस्तफ़ा की रिपोर्ट पर पुलिस ने 3 मुल्ज़िमान मोहम्मद उमर, रसूल बख्श और कुर्बान बिरोही के खिलाफ कंधरा थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस हुकाम के मुताबिक मुकदमे में नामजद एक मुल्ज़िम कुर्बान बिरोही को गिरफ्तार कर लिया। दीगर 2 मफरूर मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने ऊंटनी की टांग कटने के वाक़े का सख्ती से नोटिस लिया और कहा, बेज़बान जानवर के साथ ऐसा जालिमाना सलूक किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मुराद अली शाह ने चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सक्खर को ऊंटनी के फौरी इलाज और रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर दी। खबर आपको दें जलालपुर से, जहां पर पीरवाला में M5 मोटरवे का एक और हिस्सा सैलाबी रेले में बह गया है। मोटरवे पुलिस और NHA अमला भारी मशीनरी के साथ मौजूद है। मोटरवे का मशरकी हिस्सा शगाफ पड़ने से सैलाब में बह गया है। इससे कबल मोटरवे M5 का मगरबी हिस्सा सैलाब में बह गया था। दरियाए सतलुज का पानी शदीद बहाव के साथ वापस दरियाए चनाब की जानिब बह रहा है। सैलाबी पानी का बहाव कम करने के लिए मशीनरी से शगाफ में भारी पत्थर डाले जा रहे हैं। बहावलनगर के सैलाब मुतासरीन की जमा पूंजी दरियाई रेले की नज़र होने के बायस शदीद परेशानी का शिकार हैं। अपडेट लेते हैं नुमाइंदा मोहम्मद अहमद चौधरी से। जी, जो सरगर्मियाँ जारी हैं वो नाकाफी साबित हो रही हैं। हमारे साथ यहाँ कुछ मुतासरीन मौजूद हैं। मज़ीद हम जानेंगे कि उनके अब की क्या तवक्कुआत हैं और क्या उनका नुकसान हुआ है। साढ़े डंगर लुट गए, ऐसे मकान गिर गए, साढ़े सैलाब साढ़े बड़ा तबाहियां करके साढ़े ठेके जमीन लई, बड़े मजबूर हो गए हैं। साढ़े बच्चे जड़ा ना बड़े तंग हैं ते माल डंगर ही असी ते खुराक बड़ी हुण तसल्ली इमदाद हो रही है, असी पीछे ना बड़े तंग रहे हैं। हुकूमत की जानिब से अगर कोई इमदादी पैकेज का ऐलान और जल्द अज जल्द ना किया गया तो इन लोगों की ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। लियाकतपुर में सैलाब के बायस राबता सड़कें टूट फूट गई हैं। हज़ारों अफराद बेघर हो गए। मज़ीद बताएंगे आसिम मुमताज़। मैं जिस गांव में मौजूद हूँ, ये देगर और भी जो घर हैं, ये खजूर के बागात हैं, उसके साथ जो घर हैं वो उसकी चारदीवारी गिरी हुई है। लोग जो मकीन हैं वो इस वक्त भी महफूज जगह पे तो चले गए हैं, लेकिन इस वक्त उनके घरों में नुकसानात हैं, कच्चे मकानात गिरे हुए हैं। सर्वे कराया जाए इलाके में जितना नुकसान हुआ है उसका अजाला कराया जाए, हमारे घरों को बनाने के लिए हमारी इमदाद की जाए। जी, जलालपुर पीरवाला में आए सैलाब ने हज़ारों अफराद को बेघर कर दिया, जिसकी वजह से सैलाब मुतासरीन सड़क किनारे बेयारो मददगार अपनी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर दिखाई देते हैं। मज़ीद बताएंगे अब्दुल गफ्फार सिद्दीकी। बिल्कुल, मैं मौजूद हूँ जलालपुर पीरवाला में, जहाँ दरिया सतलुज ने हर तरफ तबाही मचाई हुई है। हज़ारों की तादाद में सैलाब मुतासरीन बेघर होकर रिलीफ कैंपों में पनाह लेने पर मजबूर हैं। मेरे साथ इस वक्त सैलाब मुतासरीन मौजूद है, इनसे जानते हो इस हवाले से क्या कहते हैं। हमारे जानवर धूप के ऊपर खड़े हैं, ना कोई चारा है, ना कुछ तूड़ी वगैरह है, ना हमें खाने की कोई चीज़ दे रही है, ना हमें टेंट वगैरह दे रहे हैं। ये फैमिली भी साथ खड़ी है, तकरीबन 7-8 दिन से हम यहाँ पे रह रहे हैं। सैलाब मुतासरीन ने पंजाब हुकूमत और फलाही इदारों से फौरी इमदाद की अपील की है। हमें फौरी तौर पर कैंप और मेडिकल की जरूरत को पूरा किया जाए ताकि हम इस मुश्किलात से बच सकें। जी,
کراچی کی مصروف ترین شاہراہ یونیورسٹی روڈ پر پانی کی لائن ٹوٹنے اور نالا اوور فلو ہونے کے باعث سڑک پر پانی جمع ہو گیا، جس سے ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہو رہی ہے۔ اپڈیٹ لیتے ہیں نمائندہ عدنان راجپوت سے۔ جی، کراچی کی مصروف ترین شاہراہ یونیورسٹی روڈ پر پانی کی لائن ٹوٹنے اور نالا اوور فلو ہونے کے باعث سڑک پر پانی جمع ہو گیا، جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہو گئی ہے۔ اردو سائنس کالج کے قریب پانی کی لائن متاثر ہوئی، جس کی وجہ سے پانی سڑک پر جمع ہوا اور سڑک پر پانی جمع ہونے کی وجہ سے حسن اسکوائر سے نیپا جانے اور آنے والی دونوں سڑکوں پر پانی جمع ہے۔ شہریوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہم اس وقت حسن اسکوائر سے نیپا جانے والی سڑک پر موجود ہیں۔ اس سڑک کے ایک حصے کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ یونیورسٹی روڈ کے اطراف کے جو علاقے ہیں، پانی ان علاقوں میں بھی داخل ہونا شروع ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے علاقہ مکین کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لاہور اور گردنواہ میں بارش کے بعد گرمی اور حبس کا زور ختم ہو گیا۔ موسم کے بارے میں مزید بتائیں گے خواجہ رمضان مجید۔ شہر لاہور کا صبح سویرے موسم خوشگوار ہے، گرمی اور حبس کا جو ہے وہ خاتمہ ہوا ہے۔ گزشتہ روز شہر کے مختلف مقامات پر کہیں ہلکی بارش تو کہیں تیز بارش ہوئی، جس سے گرمی اور حبس کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ آج صبح کا آغاز خوشگوار موسم سے ہوا ہے، جبکہ درجہ حرارت کی اگر بات کی جائے تو شہر کا جو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہے وہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 26 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ تاہم محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک موسم اسی طرح سے گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ غیر معمولی بارشوں کا سلسلہ بھی لاہور سمیت پنجاب بھر میں برقرار ہے۔ جی، امریکہ میں ملازمت اور سرمایہ کاری کے ذریعے امیگریشن کے لیے مزید سخت شرائط عائد کر دی گئی۔ امریکی صدر ٹرمپ نے H1 ویزا اور گولڈ کارڈ کے لیے صدارتی حکم نامے پر دستخط کر دیے۔ گولڈ کارڈ غیر معمولی قابلیت کے حامل فرد کو $1 ملین کی ادائیگی پر جاری ہوگا۔ امریکی کمپنیوں کو H1 ویزا کے لیے $1 لاکھ فیس ادا کرنا ہوگی۔